استقامت عطا فرمائے. اب ہمارے دلوں کو کدی نہ ہونے دے. اے اللہ کسی درجے میں ہماری پسپائی نہ ہو. اے اللہ استقامت عطا فرمائے, تن من دل لگانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانوا وحیث کانوا. اے اللہ اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے دین کی خدمت کر رہا ہوگا, خواہ کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو. وجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم. واخذل من خلق دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانوا وحیث کانوا ولا تجعلنا معہم. اے اللہ ہر اس شخص کو ذلیل اور خوار رسوا کر دے جو تیرے نبی کے دین سے روگردانی کر رہا, اور اے اللہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھ, ایسے لوگوں کی نچھے دار باتوں میں نہ آ جائے, ایسے لوگوں کی فریب میں نہ آ جائے, ان کے مکر کا شکار نہ ہو جائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ربنا ثبت قلوبنا علی دینک, اللہم ثبت قلوبنا علی طاعتک, اللہم وفقنا لما تحب وترضى, اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا, اللهم ارزقنا شهاده في سبيلك, اللهم اغفر لنا ولابائنا ولامهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع مجيب الدعوات. اللهم اشف مرضانا مرضى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اے اللہ ہماری دعا کو شفع قبول عطا فرما, تو سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ہماری خطاؤں سے درگزر, ہماری غلطیوں کو معاف فرما, ہمارے گناہوں کو بخش دے. اے اللہ گناہوں سے صرف نظر فرما, اے اللہ ہماری تقصیرات کو معاف فرما. اے اللہ اپنی جناب میں اس طرح حاضر کر کہ تو ہم سے راضی ہو. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه برحمتك يا رب.